बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए कुरान सीखें ऑनलाइन एकेडमी में खुश आमदीद। स्टूडेंट्स जो ऑनलाइन पढ़ना चाहे नीचे दिए गए नंबर पर रब्ता कर सकता है। जज़ाकल्लाहु खैरा। आइए बिला तख़ीर तख्ती की शुरुआत करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले इसके 1 2 3 4 5 6 कवायद हैं, ये पढ़ेंगे। इसके याद करने से इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल ये तख्ती हमारे लिए आधी से ज़्यादा आसान हो जाएगी। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला कवायद है हरकत। हरकत की जमा हरकात है। ये हरकत है, ये 2 हरकात हो गई, ये 3 ज़बर ज़ेर पेश, ये इसको कहते हैं हरकात। 1 थी तो हरकत थी, अब अगर 2 हो जाएंगी तो हरकात हो जाएंगी। हरकत की जमा हरकात है। ज़बर ज़ेर पेश को हरकात कहते हैं। ज़बर और पेश हरफ के ऊपर, ये देखें ज़बर भी ऊपर है, पेश भी ऊपर है। हरफ के ज़बर और पेश हरफ के ऊपर, जबकि ज़ेर हरफ के नीचे होती है। जिस हरफ पर कोई हरकत हो उसे क्या कहते हैं? सवाल ये बनेगा। तो जिस हरफ हमज़ा है, बा है, ता है, सा है या कोई भी हरफ है, तो जिस हरफ के ऊपर कोई भी हरकत होगी या नीचे हरकत होगी तो उसे हम कहेंगे मुतहर्रिक। मतलब ये हरफ अब मुतहर्रिक है, ये भी मुतहर्रिक है, ये भी मुतहर्रिक है। ये तमाम हरूफ मुतहर्रिक हैं क्योंकि इनके ऊपर हरकत है। आइए पढ़ते हैं आगे। ज़बर मुंह और आवाज़ को खोलकर, ज़ेर आवाज़ को नीचे गिराकर और पेश होंठों को गोल करके अदा करेंगे। सवाल बनेगा ज़बर ज़ेर पेश को कैसे अदा करेंगे? तो ज़बर मुंह खोल के कैसे, देखिए ये है बा, ज़बर बा। अब ये जो बा पढ़ा है आखिर पे मैंने, ये देखें हमने पढ़ा है मुंह भी खुला है, आवाज़ भी खुली है। बा ज़बर बा, ये वाला बा। इसी तरह ज़ेर आवाज़ को नीचे गिरा के देखें बा ज़ेर बी, आवाज़ किधर को गई? नीचे को। बा ज़ेर बी। इसी तरह पेश होंठों को गोल करके अदा करेंगे। अगर हमारे होंठ गोल होंगे तो पेश की अदायगी ठीक होगी। अगर हम होंठ गोल नहीं करेंगे तो पेश की अदायगी तो हो जाएगी लेकिन वो ठीक नहीं होगी। बा पेश बू, बा। यहाँ देखें देखें आवाज़ और मुंह दोनों खुले हैं। बा बी बू, यहाँ पर होंठ गोल हुए हैं, बू। आगे सवाल बनता है ये वाला, यहाँ पर एक मेन कवायद बनता है कि हरकत को पढ़ेंगे कैसे? तो हरकत को बग़ैर खींचे, बग़ैर झटका दिए मारूफ पढ़ेंगे। कैसे? अब हरफ है ना, हरफ हमज़ा है या बा है, ता है, सा है, ये तो ऐसे के ऐसे ही रहने। जैसे हमने पहली तख्ती में पढ़ा है ना, अलिफ बा ता, उसी तरह हरूफ रहने। अब उन्होंने कहा हरकत को, मतलब ज़बर ज़ेर पेश को कैसे पढ़ेंगे हम? तो हरकत को बग़ैर खींचे, जैसे बा ज़बर बा, बग़ैर खींचे बा ज़बर बा नहीं पढ़ना। बा ज़बर बा, बग़ैर झटका दिए बा ज़बर बा, बा भी नहीं पढ़ना, बा भी नहीं पढ़ना। बा ज़बर बा, बा ज़ेर बी, बा पेश बा बी,
پو۔ آگے چلتے ہیں، الف پر کوئی حرکت یا جزم آ جائے تو اسے کیا پڑھیں گے؟ یہ ہے الف، یہ الف ہے، اس کے اوپر اگر زبر نہ ہو، زیر نہ ہو تو الف ہے، پیش نہ ہو تو الف ہے۔ جب اس کے اوپر کوئی بھی حرکت، زبر آ جائے، زیر آ جائے، پیش آ جائے، یا یہ دیکھیں یہ چھوٹی سی بنی ہوئی جزم، یہ جزم آ جائے تو اس کو ہم پڑھیں گے حمزہ۔ خالی ہو تو الف ہے، اوپر نیچے کچھ آ جائے تو حمزہ ہو جائے گا۔ را، را پر زبر یا پیش ہو تو را کو پر مطلب موٹا، را کو موٹا پڑھے، اور را کے نیچے زیر ہو تو را کو باریک پڑھے۔ یہ تھے جی آج کے ہمارے قواعد۔ تو اس میں جو مین قواعد ہیں وہ دو ہیں، زبر زیر پیش کو حرکات کہتے ہیں، اور حرکات کو بغیر کھینچے، بغیر جھٹکا دیے معروف پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ کھینچنا نہیں ہے حرکات کو۔ آئیے تختی کی شروعات کرتے ہیں، بہت ہی آسان تختی ہے، آپ پہلے والے 2-3 حرف سیکھ لیں، آگے آسان ہے۔ تو آئیے بلا تاخیر تختی کی شروعات کرتے ہیں۔ حمزہ زبر آ، حمزہ زیر ای، حمزہ پیش او، آ ای او۔ اس میں بالخصوص ہم نے اس بات کی توجہ رکھنی ہے کہ بالکل تسلی سے پڑھنا ہے، سانس لے کے، جیسے دیکھیں با الگ کر دینا ہے، زبر الگ، پھر اس کا جو بننا ہے نا، جس کو ہم اپنی زبان میں جوڑ کہتے ہیں، اس کو ہم نے الگ کرنا ہے۔ مطلب دیکھیں اب با زبر با، با زیر بی، با پیش بو، با بی بو، تا زبر تا، تا زیر تی، تا پیش تو، تا تی تو۔ اس میں جو اکثریت غلطی ہوتی ہے نا، وہ ہوتی ہے کہ دیکھیں تا زب، زب نہیں ہے، یہ ہے تا زبر۔ ہم نے پڑھا تھا نا سیٹی والے حروف 3 ہیں، زا سین صاد، تو ان میں پہلا حروف زا ہے، تو یہ دیکھیں زبر، زبر کا پہلا والا حروف بھی زا ہے۔ تو چونکہ ہم عربی زبان پڑھ رہے ہیں، اس لیے ہم یہاں پر بھی تا زبر، تا زیر، زے اور زیر، تا پیش، یہاں پر ہم نے پیش، اکثریت یہ غلطی کرتے ہیں کہ تا پے تو، پے نہیں ہے، تا پیش تو۔ جب ہم رک رک کے ٹھہر ٹھہر کے پڑھیں گے تو ہمیں یہ آسانی ہوگی کہ ہم حروف کو مکمل پڑھیں گے، جیسے زبر زیر پیش تا سا۔ جب ہم پڑھیں گے جلدی جلدی، جیسے تا زبر تا، تا زیر تی، تو ہماری بہت ساری غلطیاں ہوں گی، اس لیے ہم نے ٹھہر ٹھہر کے سکون سے پڑھنا ہے۔ اور جس طرح ہم نے یہ والا حرف پڑھا ہے، جیسی آواز اس حرف کی نکلی ہے نا، ایسی آواز یہ تیسرے حرف کی آنی چاہیے، ایسی آواز اس کی آنی چاہیے، جیسے سا، سا نہیں، سا زبر سا، سا زیر سی، سا پیش سو، سا سی سو۔ جیم زبر جا، جیم زیر جی، جیم پیش جو، جا جی جو۔ بالخصوص اس میں ہم نے آواز کا خاص خیال رکھنا ہے، اس میں پڑھا جاتا ہے ہا ہی ہو، حالانکہ تینوں ہا ہے، جیسے ہا زبر ہا، ہا زیر ہی، ہا پیش ہو، ہا ہی ہو۔ یہ پورے پڑھیں گے، خو خی، بہت ہی ایزی تختی ہے، آسان ہے، اسی طرح یہ مکمل تختی ہے، دیکھتے جائیں، یہاں تک یہ ہے اور یہ آگے آ گیا، یہاں تک تیسری تختی ہے، مختصر سی ہے، بہت آسان ہے۔ اس سے آگے آتی ہے چوتھی تختی، تو اس کے یہ چند قواعد ہیں، اور
انشاءاللہ یہ بھی نہایت آسان تختی ہے، تو آپ نے بس ساتھ دینا ہے، انشاءاللہ ہم کامیاب ہو جائیں گے۔ تو پھر گزارش ہے کہ جس نے آن لائن پڑھنا ہو وہ نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتا ہے۔ اب ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اور چوتھی تختی میں۔ جزاک اللہ خیر و احسن الجزا۔